सूरह मुनाफिकून आयत नंबर 4। अल्लाह पाक फरमाते हैं वइज़ा रअयतहुम, जब तुम उन्हें देखोगे, तुअजिबुका अजसामुहुम, तो तुम्हें उनके जिस्म यानी कि उनकी ज़ाहरी हालत जो है वो बहुत अच्छी लगेगी। व इन यक़ूलू, और अगर वो बात करें, तस्मअ लिक़ौलिहिम, तो तुम उनकी बातें सुनते ही चले जाओ। कअन्नहुम, गोया कि खुशबुम मुसन्नदा, लेकिन हकीकत में वो ऐसे हैं कि जैसे कि खुश्क लकड़ियाँ जो दीवार के साथ खड़ी कर दी जाती हैं। यहसबून कुल्ला सयहतिन अलैहिम, जब भी कोई चीख की आवाज़ यानी कि शोर शराबा होता है तो उन्हें लगता है कि उनके ऊपर कोई बला आ गई है। हुमुल अदुव, ये दुश्मन है। फ़हज़रहुम, पस तुम इनसे बचो। क़ातलहुमुल्लाह, अल्लाह ताला की मार हो ऐसे लोगों के ऊपर। अन्ना यूफ़कून, ये कहाँ औंधे चले जा रहे हैं। इस खूबसूरत आयत मुबारका में मुनाफिक शख्स की जो ज़ाहरी हालत है या ज़ाहरी पर्सनैलिटी है उसको मुकम्मल तौर पे बयान किया गया है। पिछली आयत मुबारका में मुनाफिक के अंदर की हालत को बयान किया गया था कि उनके दिल जो है वो निफाक से भर चुके हैं, और अंदर की कैफियत को बयान करने के बाद अब इस आयत मुबारका में उनकी ज़ाहिर की शख्सियत को जो है वो बयान किया जा रहा है। और उसमें सबसे पहली बात अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जब तुम उन्हें देखोगे तो तुम्हें उनकी ज़ाहरी हालत, उनकी फ़िज़िकल हालत बहुत अच्छी लगेगी। इससे क्या मुराद है? मुफस्सिरीन किराम फरमाते हैं कि उनका पहनना सहना, रहना सहना, उनका स्टेटस और उनका लाइफस्टाइल जो है वो सामने वाले को बहुत मुतासिर करता है। और उसकी वजह क्या है, इस बात के पीछे फ़लसफ़ा क्या है? इसलिए कि मुनाफिक का सारा फोकस ही जो होता है वो ज़ाहिर की शख्सियत के ऊपर होता है, ज़ाहिर की दुनिया के ऊपर होता है। यही वजह है कि वो उस मामले में बहुत परफेक्ट होता है। उसकी हर चीज़ ज़ाहरी मामले में बहुत ज़्यादा खूबसूरत नज़र आती है और बहुत नुमाया नज़र आती है। और आयत मुबारका के इस हिस्से के साथ एक पस मंज़र भी बयान किया जाता है। जब मक्की सहाबा इकराम अपना घर, कारोबार सब कुछ छोड़ के सिर्फ़ एक लिबास में जो है वो मदीना शरीफ पहुंचते हैं, और जब वो मदीना शरीफ में आते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे यहूदी जो हैं वो आबाद हैं, और वो माली लिहाज से भी बड़े स्ट्रॉन्ग हैं। लिहाजा उनका लाइफ स्टाइल भी बहुत अच्छा था। पहनना सहनना, उनकी सरदारी जो थी वो बड़ी मुतासिर कौन थी। उनमें से जब कुछ लोगों ने मुनाफिकाना तौर पर यह बात कही कि हम लोग इस्लाम कबूल करते हैं, तो सहाबे किराम को इन लोगों का इस्लाम कबूल करना बहुत ही मुतासिर कुन लगा कि इन जैसे लोग जो हैं बड़े ख़ास, अहम और स्टाइलिश किस्म के लोग और बड़े अच्छे रहन सहन के लोग जो हैं ये अब इस्लाम कबूल कर रहे हैं। इसकी मिसाल बिल्कुल आज के दौर में ऐसे समझ लें कि जैसे कि हमारे कोई सेलिब्रिटीज़ होती हैं, कोई मौसीकार है, अदाकार है, सियासतदान है, या इवन बाहर हम देखते हैं कि फ़िल्मी दुनिया का कोई एक्टर हो जाता है, या इवन हम ये देखें कोई अंग्रेज़ ऐसा हो जो कि इस्लाम कबूल कर ले, इस्लाम की बात कर ले, तो हम लोग कितने ज़्यादा मुतासिर होते हैं इस बात से। और हम ये कहते हैं कि देखो इन जैसा बंदा, और इनके पास इतना माल, असबाब, दौलत, शोहरत सब कुछ है, और फिर इन लोगों ने जो है वो अब इस्लामी ज़िंदगी को कबूल कर लिया है। तो ये चीज़ें बड़ी हाईलाइट होती हैं माशरे के अंदर। तो उस वक्त में भी सहाबा किराम के लिए वो शख्सियात ऐसी ही थीं, और उनका इस्लाम कबूल करना भी सहाबा किराम को ऐसे ही जो है वो मुतासिर कर रहा था। इस मुकाम के ऊपर एक बात समझना भी बहुत ज़रूरी है। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि किसी इंसान की ज़ाहरी हालत का अच्छा होना या उसके लाइफ स्टाइल का अच्छा होना जो है, या बाज़ लोग ऐसे होते हैं बड़े नफीस होते हैं पहनने में, हर चीज़ के मामले में, तो गोया कि ये मुनाफ़िक़त की अलामत नहीं है। मगर जो इस सारी कैफियत के बावजूद अंदर से जो है वो मुनाफिक होते हैं, तो उनके लिए ये सारी बात की जा रही है कि दिल साफ़ नहीं है, अंदर की शख्सियत की कोई परवाह नहीं है, मगर ज़ाहिर से सब कुछ जो है वो बहुत टीप टाप में है और बहुत आला रखा हुआ है। तो इस्लाम जो है वो इस रवैये को कबूल नहीं करता। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं वो माली लिहाज से और बल्कि हर लिहाज से जो है वो बहुत आला मकाम के ऊपर हैं, जबकि हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो हैं वो हबशी भी हैं, ग़ुलाम भी हैं और गरीब भी हैं। मगर कुरान जो है इन दोनों में सिर्फ़ अमाल के फ़र्क को बयान करता है, ज़ाहिरी स्टेटस के फ़र्क को बयान नहीं करता है। लिहाजा इस्लाम जो है वो सिर्फ़ अमाल की बुनियाद पर दो इंसानों के दरमियान में फ़र्क करता है, किसी भी ज़ाहिरी हालत की बुनियाद पर किसी किस्म का कोई फ़र्क नहीं करता। बल्कि मुफस्सिरीन किराम जो है इस रवैये को बड़ी बारीकी के साथ भी बयान करते हैं कि अगर ज़ाहिरी लिहाज से इंसान जो है वो किसी भी तरीके से बहुत आला हो जाए, तो अगर उसके अंदर ज़रा भी इस बात का गुमान आ जाए कि मेरी ज़ाहिरी हालत बहुत बेहतर है, तो ये चीज़ अमूमन इंसान को नुकसान देती है। इवन अगर हम अपनी इस्लामिक हिस्ट्री को देखते हैं तो इस चीज़ ने सहाबा किराम को मैदान जंग में भी जो है वो नुकसान दिया है। जैसे कि ग़ज़वा बदर को बयान किया जाता है, उसमें मुसलमान 313 थे, बहुत डरे हुए थे कि हम कैसे जीतेंगे, असबाब नहीं है, ज़राई नहीं है। लिहाजा वहाँ पे मुसलमानों के अंदर जो है वो आजिज़ी थी और ज़ाहिरी लिहाज से वो बड़े कमज़ोर थे।
جبکہ جنگ حنین جب ہوتی ہے تو مسلمان ظاہری لحاظ سے بہت اسٹرانگ ہو گئے ہیں، اب ان کے پاس بھی اسلحہ ہے، اب ان کے پاس بھی سواریاں ہیں، اور آرمی مسلمانوں کی بھی بہت بڑی ہو گئی ہے۔ لیکن اب جب مسلمان تھوڑا سا فخر کرتے ہیں کہ اب یہ ذرا ٹکر کا مقابلہ ہوگا، ہم بھی برابر ہیں وہ بھی برابر ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو مسلمانوں کا یہ فخر کرنا جو ہے اپنی ظاہری حالت کے اوپر، یہ اچھا نہیں لگا، تو حنین میں پھر مسلمانوں کو نقصان ہوا۔ اب غور طلب بات ہے کہ صحابہ کرام خالص لوگ تھے، خالصتاً اللہ تعالیٰ کے لیے لڑ رہے تھے اور شہادت کے لیے جا رہے تھے، اتنے بڑے کاز پہ ہونے کے باوجود، اتنا بڑا مقصد ہے، مگر اس کے باوجود بھی اگر انسان جو ہے وہ کسی بھی ظاہری لحاظ سے کسی بات کے اوپر فخر کرتا ہے تو اتنے عظیم راستے میں بھی انسان کو نقصان دیکھنا پڑتا ہے۔ لہٰذا ان آیات میں اللہ تعالیٰ جو ہے بہت ہی خوبصورت انداز سے ہماری اصلاح فرما رہے ہیں، بلکہ ہماری شخصیت کی باریکیوں کو جو ہے اللہ پاک یہاں پہ بیان فرما رہے ہیں۔ اگر انسان صرف ظاہر کے اوپر ہی فوکس کرتا ہے اور اسے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ میرے دل کی کیا کیفیت ہے، میرا وزڈم کہاں ہے، میری سوچ کہاں ہے، میری روح کا کیا مقام ہے، اسے اندر کی دنیا کی کوئی پرواہ نہیں ہے، مگر ظاہر میں وہ ہر چیز کو پرفیکشن میں دیکھنا چاہتا ہے۔ ظاہر میں جب ہو کہ میری ہر چیز بہت خوبصورت ہو، میری ہر چیز بہت اعلیٰ ہو، تو اس چیز کو اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ یہ غلط ہے۔ ہاں، باطن بھی خوبصورت ہے، ظاہر بھی خوبصورت ہے، اسلام اس کو قبول کرتا ہے۔ لہٰذا مفسرین کرام یہ فرماتے ہیں، یہ آیت مبارکہ ہماری عملی زندگی میں کیسے رہنمائی کرتی ہے کہ اگر ایک انسان کسی مقصد کے لیے کام کر رہا ہے یا بہت اچھا نیک کام بھی کر رہا ہے، جو بھی وہ اپنی زندگی میں کر رہا ہے، مگر اگر اس کے پیچھے اس کی سوچ یہ ہے کہ میرے کام کو سب دیکھیں، میرے کام کو سب چاہیں، میرے کام کی سب تعریف کریں، مجھے اتنے فالو کرنے والے لوگ ہوں، میرے اتنے سبسکرائبرز ہوں، مجھے سراہا جائے، چاہا جائے، میرا نام لیا جائے، تو وہ یہ سمجھ جائے کہ وہ اپنے کام کے ظاہر کے اوپر فوکس کر رہا ہے، وہ اپنے کام کے باطن کے اوپر فوکس نہیں کر رہا۔ کوئی بھی انسان اپنی زندگی میں کوئی بھی کام کرے تو اس کی پہلی نیت یہ ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے۔ اگر اللہ تعالیٰ کو اچھا لگ گیا تو پھر اگر مخلوق کو نہیں بھی اچھا لگا تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اگر مخلوق ساری تعریف کر رہی ہو لیکن اگر اللہ تعالیٰ کو نہ اچھا لگے تو پھر اس کام کی کوئی حیثیت نہیں رہتی۔ دلہن اگر پوری تقریب میں ہر بندہ اس کی تعریف کر رہا ہو لیکن وہ دلہن اگر اپنے شوہر کو نہ اچھی لگے تو اس کا بناؤ سنگھار تو کسی کام کا نہیں رہتا۔ یہی بات ہمارے کاموں کی بھی ہے کہ ہمیں اپنے کاموں میں چاہے جانے کی، سراہے جانے کی، نام لیے جانے کی بہت تمنا ہوتی ہے، اور اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ شاید یہ بھی ہماری شخصیت کا کوئی باریک قسم کا نفاق ہوتا ہے۔ سورہ توبہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو یہ بات فرمائی تھی کہ نبی، کہ یہ جو کافر ہیں، ان کا مال، ان کی اولاد اور ان کی ظاہری زندگی جو ہے یہ کہیں آپ کو متاثر نہ کر دیں۔ گویا کہ نبی علیہ السلام کو اللہ پاک یہ فرما رہے ہیں کہ آپ کسی کے ظاہر سے کبھی متاثر نہ ہوں، آپ ان کے اندر دیکھیں کہ وہ اندر سے کیا ہیں۔ جبکہ ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے، ہم ہر ایک کا جو ہے وہ ظاہر دیکھتے ہیں، چاہے وہ کام ہو یا انسان ہو، کوئی معاملہ ہو، کچھ بھی ہو، تو ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ظاہر میں کیا ہے، باطن کی ہمیں بھی کوئی پرواہ نہیں ہوتی ہے۔ ہمارے استاد فرمایا کرتے تھے کہ یہ چیز ہمارے اندر اتنی رچ بس چکی ہے کہ ہم ہر چیز کے اندر جو ہے وہ ظاہر کے اوپر فوکس کرنے لگ گئے ہیں۔ ہمارے گھر بہت خوبصورت ہوتے ہیں، ایون گھروں کی باہر کی دیواریں، ہمارے لان تک جو ہے وہ خوبصورت ہوتے ہیں، ہمارے باتھ روم کتنے خوبصورت ہو گئے ہیں، ہم دروازے کھول کھول کے جو ہے اپنے واش روم بھی دکھاتے ہیں، اپنی الماریاں بھی دکھاتے ہیں، اور اپنے ایون سٹور تک بھی دکھاتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہر چیز میں دکھایا جا رہا ہے۔ یہاں تک کہ اگر ہمارے بچوں کی عبادات ہوتی ہیں کہ اگر وہ حافظ بن جاتے ہیں، عالم بن جاتے ہیں، تو ان کے علم کو بھی ایکسپوز کیا جاتا ہے، بجائے ہم یہ دیکھنے کے کہ یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ میرا بچہ کتنا اچھا حافظ بنا ہے، یہ کتنا اچھا علم سیکھنے والا بنا ہے۔ ہم ان کے ظاہر کو جو ہے وہ بہت زیادہ فوکس کرنا شروع کر دیتے ہیں، یہاں تک کہ اس مقام کے اوپر میں بھی اپنی اصلاح کروں اور آپ بھی اپنی اصلاح کریں کہ اگر ہم کسی کو بہت اچھا بولتا ہوا دیکھتے ہیں، بہت اچھا درس کرتا ہوا دیکھتے ہیں، دعا کرتا ہوا دیکھتے ہیں، یا کوئی فنکشن ارینج کرتا ہوا دیکھتے ہیں، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم بھی ایسے کریں گے، اور ہم بھی قرآن اس لیے سیکھ رہے ہیں کہ ایک دن آئے گا کہ ہم بھی ایسے کریں گے۔ لیکن اصل چیز کیا ہے کہ ہم نے ظاہر سے کسی معاملے میں متاثر نہیں ہونا ہے۔ ہاں، ہمیں یہ کہنا چاہیے کہ اگر اس شخص کو اللہ تعالیٰ نے قبول کیا ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا قبول کر لے۔ لہٰذا ظاہر میں چاہے وہ دین کا ہی معاملہ کیوں نہ ہو، ہمیں ظاہر پہ جو ہے وہ فوکس نہیں کرنا چاہیے۔ عبداللہ بن ابی جو ہے وہ اس قسم کی پرسنالٹی رکھتا تھا جسے آئی کیچنگ پرسنالٹی کہا جاتا ہے، کہ ظاہراً بھی بہت خوبصورت تھا، قد و قامت بھی بہت اعلیٰ تھی، لباس بھی بہت زبردست پہنتا تھا، اور سرداری بھی اس کے پاس تھی، یعنی کہ ہر لحاظ سے ایک مرد میں جو خوبصورتیاں ہونی چاہیے وہ اس کے اندر تھی، مگر وہ کیا تھا، وہ منافقین کا سردار تھا، بدترین انسان تھا مدینہ شریف کا۔
لہٰذا دنیا کا معاملہ ہو یا دین کا معاملہ ہو تو صرف ظاہر کے اوپر فوکس کرنا جو ہے یہ نفاق کی علامت ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس منافقت سے ہماری حفاظت فرمائے، اور چاہے وہ ہماری شخصیت کا معاملہ ہو یا ہمارے کاموں کا معاملہ ہو تو اللہ تعالیٰ ہمیں اندر سے خوبصورت ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔